السلام علیکم، کیا حال چال ٹھیک ٹھاک؟ تو میں محمد سنین ارشد، تو آج ہم اپنا فرسٹ بلاگ جو ہے وہ ریکارڈ کر رہے ہیں، تو ویسے کیسا ہے اس ٹائم میں؟ ٹھیک ہے، تو ابھی ہم جا رہے ہیں چائے پینے کے لیے، دوست کا فون آیا تھا تو پلان بنایا کہ جا کے نا ابھی آج موسم اچھا ہے اس میں ٹھیک ہے، تو جا کے چائے پی کے آتے ہیں، تو ملتے ہیں آپ بائک پہ، آپ کے ساتھ جڑے رہیے گا۔ ہم آ گئے ہیں یو پی والا بینک پہ، رانا مزمل سعد ملک، وہ یہ دوست تھا، یہ والا بینک میں زیادہ پیسے کمانے کے لیے ہماری بائک ہے، یہ پاکستان۔ ابھی ہم جا رہے ہیں چائے پینے، وہاں جا کے پی۔ کام کو جاری رکھیں گے اور اچھے بلاگز آپ کے لیے دیں گے۔